ہر بندے کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ انتظام فرماتے ہیں. ہاں بندے کو خود کوشش کرنی چاہیے. اگر کوئی آدمی خود ہی بے توجہ بن کر زندگی گزارے اور رمضان کا احترام ہی نہ کرے تو وہ تو پھر اپنا قصور ہے نا. ورنہ جس کو احساس ہو گیا کہ مجھے رمضان مبارک کے اس مہینے میں اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے, اس مہینے کی برکتیں اتنی ہیں کہ ایک لمحے کی برکت انسان کو ولی بنانے کے لیے کافی ہے. امام ربانی مجدد لسانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں مکتوبات میں کہ اے کاش پورے سال کی برکتوں کو رمضان المبارک کی برکتوں کے ساتھ وہ نسبت ہوتی جو ایک دریا کو سمندر کے ساتھ ہوتی ہے, مگر وہ بھی نہیں ہے. اس مہینے کی برکتیں اتنی زیادہ ہیں, اللہ اکبر کبیرا. چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وَاسْتَكْثِرُوا فِيهِ مِنْ أَرْبَعِ خَصَالٍ, چار اعمال اس مہینے میں زیادہ کرو. خصلتین تُرْضَوْنَ بِهِمَا رَبُّكُمْ وَخَصْلَتَيْنِ لَا غِنَى بِكُمْ عَنْهُمَا, دو عمل تو ایسے ہیں کہ جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو, اور دو عمل ایسے ہیں کہ تمہیں اس کے سوا چارہ ہی نہیں, مجبوری ہے تمہاری. اللہ تعالیٰ تردون بہما ربکم, وہ دو باتیں کہ جس کو ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو. فشہادت اللہ الہ الا اللہ وتستغفرونہ, کلمے کا ورد زیادہ کرنا, تحلیل زیادہ پڑھنا اور استغفار زیادہ پڑھنا, یہ دو عمل اس مہینے میں خاص طور پر زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لہذا اس بات کی اہمیت دل میں اچھی طرح بٹھانی چاہیے. تو لا الہ الا اللہ کی بھی کثرت کریں, کم از کم چند سو مرتبہ دن میں پڑھ لیا کریں, اور ہمت والے تو ہزار دفعہ, دو ہزار. ایسے لوگ ہیں ہر دن میں رمضان کے 10,000 مرتبہ تحلیل پڑھتے ہیں. اس وقت ایسے لوگ ہیں رمضان المبارک کے ہر دن میں ایک قرآن مجید کی تلاوت مکمل کرتے ہیں. نوجوان ہیں, کما رہے ہیں, وقت تو ایک جیسا ہے ہمارا بھی اور ان کا بھی, لیکن انہوں نے یہ محسوس کر لیا کہ اس وقت میں ہم نے اللہ کو راضی کر کے ہٹنا ہے, ان کے لیے یہ سارے کام آسان. تو ہم چلو چند سو دفعہ یا 1,000 دفعہ ہی لا الہ الا اللہ کا ورد کر لیا کریں, اور اگر چلتے پھرتے عادت ڈال لیں تو سبحان اللہ کئی 1,000 مرتبہ کرنا بھی آسان. اور ہمارے اکابر سبحان اللہ وہاں سینکڑوں اور ہزاروں کی بات نہیں ہوتی تھی, اور لاکھوں کی بھی بات نہیں ہوتی تھی, کروڑوں کی بھی بات نہیں ہوتی تھی, کروڑوں مرتبہ سے زیادہ دل کے اوپر لا الہ الا اللہ کی ضرب لگتی تھی, کروڑوں مرتبہ سے زیادہ.